وعاد فيك الأقربين، وأدأب نفسه في تبليغ رسالتك. اور تیری محبت میں قریب والوں سے دشمنی مول لے لی، تیرے پیغام کو پہنچانے میں اپنے نفس کو مسلسل مصروف رکھا. وأتعبها بالدعاء إلى ملتك، وشغلها بالنصح لأهل دعوتك. اور تیرے دین کی طرف بلانے میں اسے مستقل تعب میں رکھا، اور اہل دعوت کو نصیحت کرنے میں مشغول رکھا. وهاجر إلى بلاد الغربة ومحل النأي عن موطني رحلي وموضعي رجلي. وطن سے ادھر ہجرت کی جو غربت کا شہر تھا، اور اپنے کو ساز و سامان زندگی کی منزل سے دور رکھا، اس جگہ سے دور جہاں پیر رکھے تھے. وَمَسْقَتِ رَأْسِ وَمَأْنَسِ نَفْسِ اِرَادَةً مِّنْهُ لِإِعْزَازِ دِينِكَ. اور جہاں دنیا میں آئے تھے، اور جس جگہ سے نفس مانوس تھا، صرف اس لیے کہ وہ تیرے دین کا اعزاز چاہتے تھے. وَاسْتِنصَارًا عَلَىٰ أَهْلِ الْكُفْرِ بِكَ حَتَّى اسْتَتَبَّ لَهُ مَا حَاوَلَ فِي أَعْدَائِكَ. اور اہل کفر کے مقابلے کے لیے مددگاروں کی تلاش میں تھے، یہاں تک کہ انہوں نے جو کچھ تیرے دشمنوں کے بارے میں چاہا تھا وہ بھی مکمل ہو گیا. وَاسْتَتَمَّ لَهُ مَا دَبَّرَ فِي أَوْلِيَائِكَ فنهد إليهم مستفتحا بعونك. اور جو تدبیر تیرے دوستوں کے بارے میں کی تھی وہ بھی منزل اتمام کو پہنچ گئی، تو اب وہ دشمنوں کی طرف اٹھ گئے تیری نصرت سے فتح طلب کرتے ہوئے.